السلام علیکم ناظرین، پیش خدمت ہے حضرت اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا کلام. وہ کہتے ہیں نا، وہ خدا جب حسن دیتا ہے نزاکت آ ہی جاتی ہے. اور علامہ اقبال نے بھی فرمایا ہے کہ خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے، خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. محترم غلام احمد بٹ صاحب، جو کہ بلبل نارواؤ سے بھی ان کو جانا جاتا ہے، پیش خدمت ہے آپ کی نظر خصوصی نظم جو علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہے. بسم اللہ سر، بسم اللہ کرو. کرد مندوں سے کیا پوچھوں، کرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے. کرد مندوں سے کیا پوچھوں، کرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے. کہ میں اس فکر میں رہتا ہوں، کہ میں اس فکر میں رہتا ہوں کہ میری انتہا کیا ہے. کرد مندوں سے کیا پوچھوں، کرد مندوں سے کیا پوچھوں کہ میری ابتدا کیا ہے. کرد مندوں سے کیا پوچھوں،
درد مندو سے کیا پوچھوں کہ میری افتدا کیا ہے درد مندو سے کیا پوچھوں درد مندو سے کیا خدایا جس خطا کی ہے خدایا جس خطا کی ہے سزا ہے وہ خطا کیا ہے خدایا جس خطا کی ہے خدایا جس خطا کی ہے سزا ہے وہ خطا کیا ہے کرد مندو سے کیا پوچھوں کرد مندو سے کیا پوچھوں کہ میری افتدا کیا ہے کرد مندو سے کیا پوچھوں کرد مندو سے کیا اگر ہوتا وہ مجذوب فرنگی اس زمانے میں اگر ہوتا وہ مجذوب فرنگی اس زمانے میں تو ایک بار اس کو سمجھاتا تو ایک بار اس کو سمجھاتا مقام کبریا کیا ہے تو ایک بار اس کو سمجھاتا تو ایک بار اس کو سمجھاتا مقام کبریا کیا ہے کہ میں اس فکر میں رہتا ہوں اس فکر میں رہتا ہوں کہ میری انتہا کیا ہے کرد مندو سے کیا پوچھوں کرد مندو سے کیا پوچھوں کہ میری افتدا کیا ہے کرد مندو سے کیا پوچھوں کرد مندو سے کیا پوچھوں کرد مندو سے کیا پوچھوں ناظرین یہ تھی ہمارے سامنے بلبل لہرواؤ محترم غلام محمد بٹ صاحب جنہوں نے نہایت ہی خوش اسلوبی سے اور شیرین آواز میں ہمارے سامنے محترم علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا کلام پیش کیا شکریہ